حد وصل عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. اس سلسلے سے آپ ایسا جان لیں کہ یہ ایک واحد ایسی ذات ہے مولا کائنات ابن ابی طالب علیہ السلام کی جو ہر مسئلہ کا انسان ان کو مانتا ہے اور ان کی شخصیت کے بارے میں ہر ایک کو علم ہے. اور آج 13 رجب المرجب ہے ان کی یوم ولادت و سعادت ہے. اسی سلسلے سے نوجوانوں نے احتشام صاحب نے اور فیصل صاحب نے اور نجمی صاحب نے اور دیگر یہ ہمارے تابش ہیں اور کافی نوجوان ہیں کہ جو اس سلسلے سے چائے کے سبیل کا اہتمام و انتظام کیا ہے اور انشاءاللہ ہر سال اسی طریقے سے اور اچھے انداز میں کیا جائے گا. اور یہ سب مل جل کے مولا علی کی یوم ولادت پہ ماشاءاللہ سے سب کو شیرینی بانٹ رہے ہیں, تقسیم کر رہے ہیں, کھلا رہے ہیں اور چائے کا انتظام بہت اچھے اہتمام کے ساتھ کیا جا رہا ہے. اور دعا ہے کہ اللہ اس کی ان کاوشوں کو مستجاب فرمائے اور ان کی روزگار میں برکت دے. ماشاء اللہ. کوئی بات, جیسے برادر محترم نے بتایا 13 رجب المرجب روز ولادت حضرت امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کے موقع پر خوش ہو کر مومنین رامپور کی جانب سے اور بالخصوص جو نوجوانوں کی ٹیم ان کی جانب سے چائے کی سبیل کا اہتمام کیا گیا ہے. پروردگار کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اس پروگرام کو قبول فرمائے اور نوجوانوں کے اندر پیار محبت اور اتحاد کو قائم فرمائے. یہی ہماری اس کے ذریعے سے دعا ہے کہ جہاں جہاں بھی شیعان حیدر کرار ہیں, مومنین ہیں, مسلمان ہیں, حضرت علی اور اہل بیت اطہار علیہ السلام کی خوشی میں خوش ہونا یہ ہمارا سب کا کام ہے. اور دنیا میں جہاں کہیں بھی مسلمان ہیں جو ان کے اوپر ظلم و زیادتی ہو رہی ہے, خداوند عالم کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ مسلمانوں سے ظلم و زیادتی کو دور فرمائے, ان کی مدد فرمائے, چاہے وہ سرزمین فلسطین ہو, غزہ ہو یا اس کے علاوہ دنیا میں جہاں کہیں بھی ہیں. اللہ ظالمین اگر قابل ہدایت ہے تو ہدایت فرمائے, قابل ہدایت نہیں ہے تو ذلیل و خوار کر کے اس کو نابود فرمائے اور مسلمانوں کو کامیابی و کامرانی عطا فرمائے. آج علی ڈے کے موقع پر ہماری خداوند عالم کی بارگاہ میں یہی دعا ہے اور اللہ اس دن کو تمام مسلمانوں کی خوشی سے بھرا ہوا قرار پائے اور تمام افراد کی نیک جائز تمناؤں کو, حاجتوں کو قبول فرمائے. صحت پہ ولادت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام. نوجوان عام جنہوں نے آج ماشاءاللہ کا آغاز کیا ہے, میں اس کی بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں نوجوانوں کو کہ اللہ تعالیٰ مولود کعبہ کے صدقے میں پورے عالم اسلام میں خاص طریقے سے ہمارے ملک وطن عزیز ملک ہندوستان میں امن و امان قائم فرمائے, اتفاق و اتحاد رہنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے.